أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنام آيات نمبر 103 کا ترجمہ. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. نہیں پا سکتی اس کو نگاہیں اور وہ پا لیتا ہے نگاہوں کو. وهو اللطيف الخبير. اور وہ نہایت باریک بھی اور باخبر ہے بے شک. لا تدركه الابصار وهو يدرك الابصار وهو اللطيف الخبير. بے شک نگاہیں اس کو نہیں پا سکتی اور وہ نگاہوں کو پا لیتا ہے وہ نہایت باریک بھی اور باخبر ہے بے شک. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. آمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ کامران مغل کو نیک بنا. آمین. اس کو پانچ وقت کا نمازی بنا. آمین. حب و جاہ سے بچا. آمین. یا اللہ ان کی والدہ کو صحت کاملہ عطا فرما. آمین. یا اللہ کامران مغل کی موجودہ تمام پریشانیوں کو دفع دور فرما. آمین. یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وأہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 25/7/2017. اللہ اکبر.